بسم اللہ الرحمن الرحیم. شوہر سے زیادہ فرمائشیں نہ کرنا. قالت فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا یا ابا الحسن انی لا استحی من الہی ان اکلف نفسک ما لا تقدر علی. جناب سیدہ سلام اللہ علیہا فرماتی ہیں، اے علی، مجھے خدا سے اس بات سے شرمندگی ہوتی ہے کہ میں آپ سے اس چیز کی سے فرمائش کروں، طلب کروں کہ جس کی آپ قدرت نہیں رکھتے ہوں. مناقب شہر آشوب جلد 2 صفحہ 77. شوہر سے فرمائش نہ کرنا جناب سیدہ کی سیرت کا ایک حصہ ہے. اگر شوہر اچھا ہو تو وہ بغیر فرمائش کیے ہی زوجہ کا خیال رکھتا ہے، اس کی ضرورتوں کو پورا کرتا ہے. لیکن اگر شوہر خراب ہوا تو فرمائش کرنے کی صورت میں رشتے بھی خراب ہونے لگتے ہیں. اور شوہر اچھا ہے اور وہ اپنی پوری کوشش کے باوجود خیال نہیں رکھ پا رہا ہے، کچھ کمی رہ جا رہی ہے، ایسے حالات میں حالات کی مجبوری کو سمجھ کر اسی حالت میں خاموش رہنا اور سکون سے زندگی گزارنا اچھی زوجہ کی پہچان ہے. ایسی صورت میں فرمائش کرنے سے شوہر کو اور زیادہ تکلیف ہو سکتی ہے، اس کے لیے رنج کا باعث ہو سکتا ہے. اللہ